बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह खैर व आफियत से हैं। अच्छा जी, यहाँ पर मैं बनाने लगी हूँ पराठा रोल। बस यहाँ पे मैं चिकन को मैरिनेट कर रही हूँ। ये सारे का सारा मैंने बोनलेस चिकन लिया है और उसके बाद मैं जो सिंपल मैदा होता है उसकी बनाऊँगी रोटियाँ, पराठे, जो लच्छे वाले पराठे नहीं होते वो, और जो भी आपका दिल करे सलाद में आप प्याज वगैरह डाल के मायोनीज़ और दही वाली जो चटनी होती है ना वो लगा के, तो आप अच्छे से इसकी एक अच्छी सी फिलिंग तैयार करके तो आप इज़िली अपने बच्चों को दे सकते हैं। बच्चों को क्या, आप अपने शौहर को दे सकते हैं, इवन कि आप अपनी सास को, नंदों को दे सकते हैं। इस तरह एटलीस्ट आप अपने हस्बैंड का दिल तो जीत लेंगे। अच्छा, मैं ना आपको एक बात बताती हूँ। पिछली वीडियो में मैंने ये बात की थी कि अगर आप अपनी माँओं की लाडली हैं ना तो आप अपने ससुराल वालों की लाडलियाँ नहीं होती हैं। इवन कि कोई भी बहू ससुराल की कम ही लाडली होती है। ये नहीं मैं कहती कि नहीं होती, होती होंगी, बहुत सारी होती होंगी, लेकिन कहते हैं ना कि ससुराल में आपको ससुराल वालों को कम कम प्यारा हुंदा है, चम नहीं प्यारा हुंदा। तो बस यही मैंने तो यही देखा है। इवन के जो हम जिन फैमिली से बिलोंग करते हैं या ये जो मिडिल क्लास फैमिलीज होती हैं, तो बस यही है कि आप जितना अच्छा काम करते हैं या जितना अपने काम से काम रखते हैं उतना ही आप ससुराल में एक अच्छी बहू होने का किरदार निभा सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने ससुराल की लाडली नहीं भी है ना तो इट्स ओके, कोई बात नहीं। आपने अपने हस्बैंड का लाडला ही रहना है। और हस्बैंड का लाडला रहने के लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग टिप मैं आपको दूँ, वो यही है कि जब जब आपके हस्बैंड आपके पास होते हैं, इवन कि आपके रूम में होते हैं या जैसे भी, आपने कभी भी उनसे अपने ससुराल वालों की शिकायतें नहीं करनी। और ये तो कभी भी नहीं करना ना कि इधर से शौहर आए और साथ ही शुरू हो जाए, तेरी माँ ने आ की तेरी बहन ने आ की। कुछ भी कर ले वो आपके साथ, क्या कर लेंगी ज़्यादा से ज़्यादा। अब यही है ना कि आपको चार बातें सुना लेंगे या आपके काम में कीड़े निकाल लेंगे, तो कोई बात नहीं, निकाल लेने दे। वो उनका ज़र्फ़ होता है। जो जितनी बात करते हैं ना वो उस बंदे का ज़र्फ़ होता है। आपने बस एक बात सोचनी होती है कि मेरी तरबियत जिस माँ ने की है वो और तरह की है, इसकी तरबियत किसी और ने की है, लिहाजा ये जो बंदा है ये मेरी एक्सपेक्टेशंस पे पूरा नहीं उतर सकता। आपने अगले बंदे के लेवल पे नहीं आना होता, सिर्फ अपनी तरबियत दिखानी होती है उसकी। और मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी लड़की ये चाहे कि उसकी माँ की तरबियत पे बात आए। इवन मैं तो बिल्कुल भी नहीं ये चाहूँगी। तो बस आपने अपने ससुराल वालों पे फोकस ज़रा कम रखना होता है, अपने शौहर पे फोकस ज़्यादा रखना होता है। आपने जस्ट उसके दिल में घर बनाना है, उसका लाडला होना है, ठीक है ना। इतना कि अपने शौहर से आप जितना, आपका शौहर ये मत कहें कि वो मुझसे प्यार नहीं करता, ये नहीं करता, वो नहीं करता। आप उसको अपनी आदत डाल दें, इस हद तक आदत डाल दें कि वो एक जूता तक पहनने से पहले आपका मतलब मोहताज हो जाए, जिसको आप कहते हैं कि वो जूता भी पहने तो उसको आप याद आएँ कि वो नहीं है तो मेरे जूते नहीं मुझे मिल रहे, वो नहीं है तो मेरे कपड़े नहीं मुझे मिल रहे। इस हद तक अपने जो हस्बैंड है ना उसको अपनी आदत डाल लें। आज से बस आपने यही काम करना है, सिर्फ उसको अपनी आदत डाल लेनी है कि आप उसकी आदत बन जाओ। यकीन करें, मोहब्बत से ज़्यादा जानलेवा जो चीज़ होती है ना वो किसी की आदत हो जाना होती है। ये जो टीनेजर लड़कियां होती हैं ना जो मोबाइल पे किसी से बात करने लग जाती हैं, लड़कों से बात करने या लड़के लड़कियों से बात करने लग जाती हैं, या आप लोगों को क्या लगता है ये कोई मोहब्बत होती है? नहीं, ये बिल्कुल मोहब्बत नहीं होती। ये एक आदत हो जाती है उनको कि किसी की कॉल आएगी, कोई मेरा ख्याल करेगा, कोई मुझसे पूछेगा, ये वो फ़लाँ फ़लाँ, बस और कुछ भी नहीं होता। जब माँ बाप को पता चलता है मतलब वो थोड़ी सी सख्ती करते हैं, मोबाइल वगैरह ले लेते हैं, तो क्या होता है कुछ दिन में वो आदत ख़त्म हो जाती है। दिन नहीं तो हफ्तों में, हफ्ते नहीं तो महीनों में ख़त्म हो जाती है। और जब वो आदत ख़त्म हो जाती है तो मोहब्बत भी कहाँ की कहाँ जाती है। लेकिन अगर जिनकी आदतें ज़्यादा पुख्ता हो जाती हैं ना वो फिर बड़ी मुसीबत में आ जाते हैं। तो आपने भी बस ये हलाल रिश्तों पे फोकस करना है मतलब उनकी तरफ नहीं जाना है मेरी बात को लेके। बस यही करना है कि
اپنے شوہر پہ فوکس کریں، اپنے بچوں پہ فوکس کریں. ایون اگر آپ کا گھر ہے، مطلب اپنا گھر ہے، آپ سپریٹلی رہ رہی ہیں، تو اپنے گھر پہ فوکس کریں. سسرال والوں پہ آپ کی ساس کیا کہتی ہے، اٹس اوکے. اس کو اتنی رسپیکٹ دیں کہ وہ آپ کے ہسبینڈ کی امی ہے یا آپ کی امی ہے. ٹھیک ہے نا. کبھی بھی ان کی بات کو یا اپنی نندوں کی بات کو یا اپنے سسر کی بات کو اپنے معاملات میں مت لے کے آئے. اس سے کیا ہوگا کہ آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اپنے معاملات کو ڈائریکٹ رکھیں گی تو بہت آسانی میں آ جائیں گی. آپ کی ازدواجی زندگی بہت اچھی سے گزرنے لگ جائے گی الحمدللہ. میں کوئی موٹیویشنل اسپیکر تو ہوں نہیں، لیکن جتنا میرے تجربے میں آئی ہے نا بات، وہ یہی ہے کہ جب تک تیسرا بندہ ہمارے معاملات میں نہیں نا آتا، میاں بیوی کے معاملات میں، تب تک شیطان کی ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ آپ کے اندر آ سکے. شیطان جو موسٹلی آتا ہے نا، وہ کسی تیسرے بندے کے ذریعے آتا ہے. لہٰذا کوشش کریں کہ اگر کسی نے کوئی بات کہہ بھی دی ہے نا، تو درگزر کریں اس بات کو. اللہ کے لیے اس بندے کو معاف کر دیں. ٹھیک ہے نا. اس کی بات کو اپنے ہسبینڈ سے بالکل بھی نہ کریں کہ تیری بہن نے آ کے، تیری ماں نے آ کے. اور تیری بہن اور تیری ماں تو بالکل بھی نہ کریں اس کے سامنے. اپنے شوہر کو اپنے سسرال والوں کے نظریے میں آ کے کبھی بھی اپنا رائول مت بنائیں. وہ آپ کی ٹیم میں ہو اور آپ کے ساتھ ہی ہو، بس اس بات کو میک شور کریں. اس کو کبھی بھی مطلب ٹیم اپوزٹ مت کریں، ورنہ پھر کیا ہوگا کہ وہ جس طرح آپ وہ شریکہ نہیں ہو جاتا، آپ کا وہی بیہیویئر اس کے ساتھ بھی ہو جائے گا. اور پھر وہ جو رشتے کی خوبصورتی یا رشتے کی جو لذت ہوتی ہے نا، وہ بالکل ختم ہو جاتی ہے. تو کوشش کریں کہ وہ نہ ہی ختم ہو، تاکہ آپ کے گھر میں سکون رہے، آپ کے دل میں سکون رہے، آپ کے بچوں کی زندگی میں سکون رکھے. بس اتنا کرنا ہے کہ اپنے بچے اور اپنے گھر کو فوکس کرنا ہے، اپنے شوہر کو فوکس کرنا ہے، سسرال والوں کو نہیں فوکس کرنا. وہ بھی بالکل ٹھیک رہیں گے جب آپ ان کے معاملات میں نہیں جائیں گی یا وہ آپ کے تو پھر اوبویسلی کسی کا دماغ خراب ہوتا ہے کہ میں کسی کے مسئلے میں نہ بولوں تو کوئی بھی آپ کے مسئلے میں نہیں بولے گا. اور اگر بول بھی رہا ہے تو اٹس اوکے، اس کو آپ نظر انداز کریں. بس یہ ایک اچھی اور خوبصورت سی ٹپ ہوگی آپ کی ازدواجی زندگی کے لیے انشاءاللہ. اور جی اس کے ساتھ ہی کھانا میرا تقریباً بن چکا ہے. یہ 2 دن کے ولاگ کا کلپ ہے، مطلب 2 دن کے کلپس ہیں. ایک دن میں نے شام کو پراٹھا رول بنائے تھے، اور پھر اگلے دن میں نے یہ آلو مٹر اور چکن کا سالن بنایا تھا. میرا بڑا دل کر رہا تھا شوربے والا کوئی سالن کھانے کا، تو بس میں نے یہ سالن بنا لیا. اور میں اس میں پانی ڈال کے تو اس کو دوسرے چولہے پہ شفٹ کر دوں گی، اور یہاں اس والے چولہے پہ جو ہے وہ میں روٹیاں بناؤں گی. اور روٹیاں جو ہے نا وہ مجھے تازے آٹے کی بنانی بہت آسان لگتی ہیں. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کو تازے آٹے کی روٹی بنانا آسان نہیں لگتا. مجھے تازے آٹے کی روٹی بنانا بھی آسان لگتا ہے، اور روٹی بہت مزے کی بنتی ہے تازے کی. یہاں پر جی میں نے یہ چکلا اور بیلن جو ہے اس کو دھویا تھا، تو اب میں اس کو ایک ٹاول سے خشک کر رہی ہوں. اور 4 میں نے ٹوٹل روٹیاں بنانی ہوتی ہیں بچوں کے لیے، اپنے لیے اور اپنے ہسبینڈ کے لیے. تو اچھا، یہ جو ساری باتیں میں نے کی ہیں نا، آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں سسرال میں نہیں رہی تو مجھے اس لیے باتیں آتی ہیں. میں بھی سسرال میں رہی ہوں، میں بھی جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہی ہوں. تو ہر چیز سے اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ نے عزت سے گزار دیا ہے، بہت عزت سے وہ وقت گزر گیا ہے. اور یہ نہیں ہے کہ کسی نے باتیں نہیں کی، بتھیرے لوگوں نے باتیں کی ہیں، لیکن اللہ کا بڑا کرم ہے، آسانی ہوئی، آسانی سے گزر گیا. آپ لوگوں کا بھی انشاءاللہ بہت آسانی سے گزر جائے گا یہ وقت. تو جی بس یہاں تک تھا میرا ولاگ. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اور مجھے کمنٹ میں بتائیے گا کہ کون کون ہے جس کی سسرال میں بہت اچھے سے نبھ رہی ہے، اور کون کون ہے جس کو کوئی ایشوز آ رہے ہیں. تو بس پھر مل کے اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سب کے مسائل کو حل کرے. اللہ ہر بیٹی کو اپنے گھر میں خوش رکھے، ہر بیٹی کو اپنے گھر میں خوش رکھے. کیونکہ جو ذہنی اذیت ہوتی ہے نا، وہ جسمانی اذیت سے کہیں زیادہ ہوتی ہے. اور ہمارے معاشرے کا یہ المیہ ہے کہ ہم لوگ ذہنی اذیت کو بالکل بھی بادر نہیں کرتے، اور ایک دوسرے کو رج رج کے ذہنی اذیتیں دیتے ہیں، جس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ صحت تباہ ہو جاتی ہے، گھر تباہ ہو جاتے ہیں، بچے ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، اور بہت کچھ ہو جاتا ہے. بس کوشش کریں نہ کسی کو ٹینشن دیں، نہ کسی سے ٹینشن لیں.